बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं जरा थामना, खाली दामन। शान इल्म में खुश आमदेद कहते हैं। हमारा क्विज का मुकाबला होता है इफ्तार से कबल, और आज हमने फिर इसके बाद रोज़ा कुशाई में बच्चों से बात करेंगे, और इंशाल्लाह कुरानदाजी में ऑडियंस के लिए एक उम्रे का टिकट भी है और एक बाइक भी है, और इसके अलावा भी कुछ इनामात हैं। इफ्तार में जो हमारा शान इल्म होता है उसमें हम हमारी ऑडियंस से ही 3 दोस्तों को यहाँ पर ज़हमत देते हैं। आज पार्टिसिपेंट हैं हसन साहब, बी हैं रिजवान साहब, सी हैं फुरकान साहब। हसन, रिजवान और फुरकान साहब तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। फर्स्ट स्टेप एबीजी जीन्स और हाउस ऑफ इत्तेहाद के गिफ्ट हैम्पर्स जाएंगे आप तीनों के साथ, और आज का विनर अपने साथ क्यू मोबाइल की बाइक लेकर जा सकेगा। रूल्स एंड रेगुलेशंस मेरा ख्याल है आप लोगों को पता होंगे, मैं सिर्फ वैसे ही दोहरा देता हूं। बजर बजा के एक दफा चेक कर लीजिए तीनों। सर जैसे ही आप पहले राउंड में बजर बजाएंगे सवाल रुक जाएगा, आपने जवाब देना होगा। सही जवाब पर 10 नंबर्स का इजाफा हो जाएगा, और हम सब आपके लिए भरपूर तालियां बजाकर हौसला अफजाई करेंगे। कर दीजिए जी। और गलत जवाब पर हम सब भरपूर ताजियत करेंगे। किस तरह? इस तरह, और आपके नंबर से 10 नंबर माइनस हो जाएंगे। अगर आप लोग एक दफा भरपूर तालियां बजाएं तो फिर हम करते हैं मुकाबले का बाकायदा आगाज। सर एक किताब है, उसका नाम है अर्शो फर्श, किसकी किताब है? ऑप्शंस देते हैं। मीर तकी मीर, मीर दर्द, जोश मली आबादी। 1 सेकेंड, बजर बजा के एक नंबर रुकिएगा। बी ने बजाया ना? जी, जोश मली आबादी। जी, जोश मली आबादी। जोश मली आबादी की किताब का नाम है अर्शो फर्श। बिल्कुल ठीक है आपका जवाब। पैनमा के हवाले से समातें जारी हैं। आज जेआईटी के सामने कौन सी अहम शख्सियत पेश हुई? जी, वजीर आजम के दामाद। वजीर आजम के दामाद कैप्टन रिटायर्ड सफदर। बिल्कुल ठीक है आपका जवाब। ओके, शेर सुनिए, और ऑडियंस की तरफ देखना मना है। माहे नौ देखने तुम छत पे ना जाना हरगिज। माहे नौ देखने तुम छत पे ना जाना हरगिज। अरे शहर में ईद की तारीख बदल जाएगी। किसका शेर है? किसका शेर है? ऑप्शन देते हैं। अहमद फराज, परवीन शाकिर या जलील निजामी। जी सर, ए ने बताया। परवीन शाकिर। एक सेकंड, ए नहीं दबाया। ए नहीं जी, परवीन शाकिर। परवीन शाकिर, ताजियत कीजिए। जलील निजामी साहब का शेर है। फराज भी नहीं है। माहे नौ देखने तुम छत पे न जाना हरगिज। शहर में ईद की तारीख बदल जाएगी। अगला सवाल, तुझको मेरी न मुझे तेरी खबर जाएगी। ईद अब के भी दबे पांव गुजर जाएगी। ये किसका शेर है? ऑप्शन देता हूं। जलील निजामी, जफर अली खान या जफर इकबाल। जी सर। सी, जफर इकबाल। जी, जफर इकबाल। आवाज जरा कमाए। जफर इकबाल साहब का शेर है। बिल्कुल ठीक है आपका जवाब। वाह, जबरदस्त। 7 अक्टूबर 1958 पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ लगाया गया। सवाल क्या है सर? अल्लाह करे आप सही जज कर लें। ए ने बजाया ना? जी, क्या सवाल है? बजर ये मुझे लग रहा है पक्की ताजियत होने वाली है। बजर आपने बजा दिया, सवाल मैंने रोक दिया है। अब आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि क्या सवाल है। अगर वही सवाल हुआ जो कि यहां पर लिखा हुआ तो 10 नंबर्स ऐड हो जाएंगे, वरना माइनस हो जाएंगे। तुक्का मार लीजिए, इसलिए कि बजर तो बजा ही दिया है। कोई भी जवाब नहीं देंगे तो भी 10 नंबर माइनस हो जाएंगे। आपके ख्याल में क्या सवाल था? वजीर आजम को माजूल किया गया था। ये तो मैंने बता दिया ना कि मार्शल लॉ लगाया गया। सवाल क्या था? आप सवाल जज करना अगर चाहें तो कर लें 5 सेकंड में। 5, 4। हमारा सवाल था, आपने सवाल से पहले ही बजर बजा दिया कि 7 अक्टूबर 1958 को पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ लगा। बताइए आईन किसने तोड़ा था? और इसका जवाब था सिकंदर मिर्जा। लेकिन आपने उससे पहले ही बजर बजा दिया था। इकरारुल हसन साहब सवाल करें। बिल्कुल। उसके बाद फिर सिद्दीक भाई को जहमत देंगे। जनाब, नूरी महफिल में चादर। सवाल क्या है? यानी मुकम्मल करना है या शहर का नाम बताना? ये बताता हूँ मैं, रुक जाए ना। सॉरी, ठीक है, ओके, वेट करें। अच्छा ठीक है।
ٹھیک ہے جی. نوری محفل میں چادر تنی نور کی معروف نعت کس نعت خان سے منسوب ہے؟ آپشن دوں؟ اس پہ بھی آپشن مانگیں؟ آڈینس کو آتا ہے, سب کو آتا ہے. اختر قریشی صاحب, جناب صدیق اسماعیل, جی بی. صدیق اسماعیل. ان کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ آپ اتنا آسان سوال کیسے کر سکتے ہیں, ورنہ ظاہر ہے بچہ جانتا ہے صدیق بھائی کا معرکۃ الاعلیٰ کلام. واہ واہ بالکل ٹھیک ہے جواب, بہت ساری تالیاں, زبردست. زندہ باد, زندہ باد. صدیق بھائی کوئی سوال؟ آپ نے شخصیت کو ذہن میں لانا ہے, میں ایک شعر پڑھوں گا. اچھا کہ یہ شعر سن کے کون سی شخصیت ذہن میں آتی ہے, ٹھیک ہے نا, یہی سوال ہے. اوکے. میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا. سی امجد صابری صاحب. شہید راہ حق امجد صابری صاحب, بالکل ٹھیک ہے جواب. کیا بات ہے, زبردست. اوکے جناب, مجھے ٹائم بتاتے رہے گا. سر 10 ستمبر 2007 کی تاریخ تھی. سعودی عرب سے نواز شریف صاحب آئے, چند ہی گھنٹوں میں جنرل مشرف نے ایئرپورٹ سے ہی واپس بھیج دیا. نواز شریف صاحب کس ایئرپورٹ پر لینڈ کیے تھے؟ جی سر. جدہ. سر ان سے بڑھیا اپنی جدہ ایئرپورٹ. جدہ ایئرپورٹ پہ ارے واپس بھیج دیا تھا پاکستان سے. آپ سوال ہی نہیں سمجھے سر. واپس 10 ستمبر 2007 سعودی عرب سے نواز شریف واپس آئے, پرویز مشرف نے واپس بھیج دیا. کس ایئرپورٹ میں لینڈ کیے تھے؟ جدہ ایئرپورٹ کیسے ہو سکتا ہے, اسلام آباد ایئرپورٹ تھا. تعزیت کیجئے. دوسرا آپشن بھی غلط آپ کا جی. باقی ہیں. اوکے. اسلام آباد ایئرپورٹ کا نام کیا ہے آج کل؟ بے نظیر انٹرنیشنل. ایک بار بزر بجانا تھا, پہلے بزر آپ نے بجایا ہے. اے نے بجایا, اے نے جو پہلے بزر بجائے گا اس کو پہلے بزر انہوں نے بجایا. جی بے نظیر. بے نظیر انٹرنیشنل ایئرپورٹ, جواب بالکل ٹھیک ہے آپ کا. رک جائیے, بزر بجانے کے بعد ویٹ کیجیے. پہلا بزر انہوں نے بجا دیا تھا. اوکے جناب, مقابلہ بڑا سخت ہے بھائی. ہاں, ایک صوبہ ہے اس کا نام ہے سیچوان. سیچوان یہ کس ملک کا صوبہ ہے یار؟ بی. جی سر. چائنا. یہ نام سے ہی بتا رہے ہیں کہ یہ چائنا کا صوبہ ہے. بالکل ٹھیک ہے جواب. اوکے جناب, شعر سنیں. اس سے ملنا تو اسے عید مبارک کہنا, یہ بھی کہنا کہ میری عید مبارک کر دے. کیا بات ہے. شاعر کا نام مبارک علی آواز, احمد فراز, دلاور علی آزاد. جی سر. سر فراز. احمد فراز. جی سر. تعزیت کیجئے. چلیے عید پہ ہی شعر ہے تو پھر واہ بالکل. اپنا تو کسی طور گزر جائے گا یہ دن. ہاں دوسرا مصرع. اپنا تو کسی طور گزر جائے گا یہ دن, تم جس سے ملو آج اسے عید مبارک. شاعر کا نام مجھے بھی نہیں پتا. ٹھیک ہے, شعر سنیں. لے چلا جان میری روٹ کے جانا تیرا, ایسے آنے سے تو بہتر تھا نہ آنا تیرا. یہ سمجھ کر تجھے اے موت لگا رکھا ہے, کام آتا ہے برے وقت میں آنا تیرا. اے دل شیفتہ میں آگ لگانے والے, رنگ لایا ہے یہ لاکھے کا جمانہ تیرا. شاعر کا نام بتائیے. داغ دہلوی, مومن خان مومن یا راجہ مطلوب؟ جی مومن خان مومن. تعزیت کیجئے. داغ دہلوی صاحب کا ہے. اس کا مقطع ہے داغ کو یوں وہ مٹاتے ہیں, یوں فرماتے ہیں تو بدل ڈال. نہیں, یہ نام صحیح نہیں لکھا ہوا. تو بدل ڈال ہوا نام پرانا تیرا. ہاں ٹھیک ہے. اچھا جناب, آپ کا یہ سوال بھی ہو گیا غلط. سر 12 اکتوبر 1999, 3 نومبر 2007 دونوں تاریخیں منسوب ہیں پرویز مشرف صاحب سے. 12 اکتوبر 99, 3 نومبر 2007. کیا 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 تھا انہوں نے ان دونوں دنوں میں؟ جی سر. اے
3 नवंबर 2007 को चीफ जस्टिस को माजूल किया था। अरे गलत हो गया। ओह ओह, और 12 अक्टूबर को क्या किया था वैसे? 12 अक्टूबर को उन्होंने माजूल किया था चीफ जस्टिस को, चीफ जस्टिस को। और 3 नवंबर को फिर से माजूल कर दिया उसको। बस हो गया माजूल, फिर माजूल कर दिया, माजूल दर माजूल दर माजूल। 12 अक्टूबर को नवाज शरीफ साहब की हुकूमत का तख्ता उल्टा था, 3 नवंबर को इमरजेंसी लगाई थी। इमरजेंसी ताज़ियत कीजिए। मुगल बादशाह, आप कह रहे थे, मुगल बादशाह जहांगीर का मकबरा किस शहर में है? जी सर, लाहौर। लाहौर में है, बिल्कुल ठीक है जवाब। और वहां जरूर जाना चाहिए। अंदाजा होता है कि जिनकी एक जुम्बश अबरू पे कभी 100 जिस्म निसार होते थे, आज उनकी कब्र किस हाल में है, जरूर देखना चाहिए, बहुत जरूरी है। एक शेर, बिल्कुल। जहां फूलों को खिलना था हाँ, वहीं खिलते तो अच्छा था। मुकम्मल करना चाहे तो मुकम्मल भी कर सकते हैं। जहां फूलों को खिलना था वहीं खिलते तो अच्छा था, तुम्ही को हमने चाहा था, तुम ही मिलते। तुम ही मिलते तो अच्छा था। शायर का नाम शकील बदायूनी, शकील जैदी या जफर इकबाल? और ये किसी वजह से मेरे जहन में आया था, हिंट दे दिया। अभी शायर का जिक्र भी हुआ कुछ देर पहले, उस पे आपने एक सही जवाब भी दिया एक साहब ने। ले यार कमाल है। अरे वाह। अब इस पे तो क्या ऑप्शन देंगे फिर, या क्या करें? जफर इकबाल या शकील बदायूनी? 5 सेकंड में अगर कोई बताना चाहे। 5 4 3। जफर इकबाल। जी सर, जफर जफर इकबाल। भाई इतना बड़ा हिंट दे दिया, अभी आपने जवाब में जफर इकबाल साहब का नाम लिया था और वहीं से मेरे जहन में भी आया ये। पहले राउंड का आखिरी सवाल सिद्दीक भाई आप करेंगे? करें। आखिरी सवाल सिद्दीक भाई करेंगे। अच्छा, एक कलाम है, उसके शायर का नाम आपने बताना है, और वो खुद भी इस कलाम को पढ़ते हैं। काबे की रौनक, काबे का मंजर, अल्लाह अकबर। इसके शायर का नाम, मशहूर जमाना शायर है, मशहूर जमाना नात खान है। आपने सबसे ज्यादा ये नात उन्हीं के मुंह से सुनी है। ऑप्शन दे दें। ऑप्शन आप दे रहे हैं, मैं दूं? आप दीजिए। और बड़े नौजवान है, हाँ हाँ। दरमियान। अब ये नौजवान, इसमें मेरा इख्तिलाफ राय हो सकता है। अच्छा, ऑप्शन दे, एक सही और एक गलत ऑप्शन दे दें। अच्छा, अब ऑप्शन दे देते हैं आपको, चले। जी हाँ। वसीम बदामी, सबीर रहमानी, या मोहम्मद अली जहूरी। 5 सेकंड में अगर कोई बताना चाहे। 5 4। अरे अब इससे आसान सवाल हो सकता है कोई? यार वसीम बदामी कह देते यार। चलो, जहाँ इतने मेरी खातिर -10 नहीं करवा सकते आप लोग यार। इस बहाने मेरा तस्करा हो जाता है। हर कोई इकरारुल हसन थोड़ा ही है क्या आपकी खातिर माइनस में चलता रहे। हाँ, ये बात ठीक है भाई। वाह वाह वाह। इस जुमले की वजाहत फरमाएंगे आप? आप चाहें तो मैं बिल्कुल वजाहत कर। मैं खैर ना फरमाए भाई। पहला राउंड खत्म हो गया जी। सफीउद्दीन रहमानी साहब इसका सही जवाब था। अभी तक मुकाबला आप दोनों में तो बड़ा सख्त है, और सर आप भी अच्छा खासा जा रहे थे, आपने पता नहीं क्यों 2-3 बजर ऐसे ही बजा दिए, लेकिन अभी भी आप हैं मुकाबले में। तस्वीर दिखाते हैं। पहली 3 तस्वीर पार्टिसिपेंट आपको दिखाएंगे। सर इसमें आपको जवाब आता भी तो ना बजर बजाइएगा ना जवाब दीजिएगा। इस सवाल सिर्फ इन्हीं से। जैसे ही तस्वीर आएगी मैं और ऑडियंस 5 तक गिनेंगे और आपको बताना होगा कि कौन साहब, साहिबा, बंदा, जगह, झंडा है। ऑडियंस से गुजारिश कि प्लीज किसी भी सवाल का बावाज़ बुलंद जवाब ना दीजिएगा, बल्कि 5 तक गिनिएगा। दिखाइए पार्टिसिपेंट को पहली तस्वीर। 5 सेकंड में बता दे सर। आबिदा परवीन। सर क्यों, क्या, कैसे समझाऊं मजीद रूल रेगुलेशन? अंग्रेजी में समझा सकते हैं? नहीं, वो तो मैं बड़ी कमजोर है। फ्रेंच, वो तो आती नहीं। लातीनी, इब्रानी। जवाब इब्रानी। ठीक हो गया है। मैंने कहा जिनसे सवाल है वही वही जवाब देंगे। टीम ए से सवाल है तो आपने नहीं, आपका जवाब सुनकर इन्होंने जवाब दे दिया तो उनका जवाब सही मान लेंगे, देखिए सवाल ही इन्हीं से। सुना नहीं था, मजीद तो वजाहत नहीं चाहिए? मैंने नहीं सुना था। हाँ, नहीं मैं वैसे बता रहा हूँ। आपदा परवीन साहब है, बिल्कुल ठीक है जवाब। तालियां बजा दे भाई, बजा दो यार तालियां, ऐसे ना करें। अगला सवाल भी इन्हीं से है।
آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے, آپ اس سوال سے لا تعلقی کا اعلان کر دیں جس طرح کچھ لوگوں نے ایک پارٹی سے لا تعلقی کا اعلان کر دیا ویسے. چلے بھائی اگلی تصویر دکھائیے گا, 5 سیکنڈ میں بتا دیں. 5. باکسر ہیں یہ. نام بتائیں. عامر. عامر خان, بالکل ٹھیک. تیسری تصویر دکھائیے گا, 5 سیکنڈ میں بتا دیں. 5 4 نام ایکٹر. 3 2 اعجاز اسلم. آپ نے 3 میں سے 2 تصاویر بوجھی, 1 نہیں بوجھ پائے. اگلی 3 تصاویریں پارٹیسپینٹ بھی آپ کے لیے, آپ کی ابھی تک لا تعلقی جاری ہے جی. پارٹیسپینٹ بھی کو دکھائیے. پہلی تصویر 5 سیکنڈ بتا دیں. مختلف روپ میں ہیں اس وقت, ویسے سنگر ہیں. 5 4 3 2 1 فریحہ پرویز صاحبہ ہے. اور ایک بڑی خوبصورت نعت پڑھی ہے انہوں نے, اعظم چشتی صاحب. کیا عمدہ, بہت خوبصورت, آپ سنیے گا. جی ہاں. اوکے, انہوں نے قصیدہ بردہ شریف کا بھی ایک پارٹ پڑھا تھا, وہ بڑا اچھا لگا. تو یہ فریحہ پرویز صاحبہ تھی, آپ جواب نہیں دے سکے. دوسری تصویر دکھائیے گا, 5 سیکنڈ میں بتا دیجئے. 5 4 اگر نہیں بتایا. 3 2 جی سر. پرویز کیانی صاحب کیا کرتے تھے؟ آرمی چیف. آرمی چیف تھے پاکستان کے. اشفاق پرویز کیانی صاحب, بالکل ٹھیک ہے. اور اگر نہ بتاتے 5 سیکنڈ میں تو کچھ بھی ہو سکتا تھا, کچھ بھی. پھر بس پتہ نہیں آپ سے ملاقات. اچھا اگلی اور آخری تصویر دکھائیے 5 سیکنڈ میں. جناب کشمیر کے حریت رہنما. 5 4 عمر فاروق. میر وائس عمر فاروق, بالکل ٹھیک ہے جواب. آپ نے بھی 3 میں سے 2 تصاویر بوجھ لی, 1 نہیں بوجھ پائے. آخری 3 تصاویر ہے پارٹیسپینٹ سی. آپ کی لا تعلقی ختم. جی بتائیے. پہلی تصویر دکھائیے گا, 5 سیکنڈ میں بتا دیں. احسان اقبال. بالکل ٹھیک. اگلی تصویر 5 سیکنڈ میں بتا دیں. شاہی مسجد. جی ٹھیک بھی ہے لیکن ٹھیک نہیں ہے نا. ہاں اقبال کا مزار ہے نا یہ. پیچھے دیوار بادشاہی مسجد کی ہے, بات ٹھیک ہے آپ کی, لیکن بہرحال پری ڈومیننٹلی تو ظاہر ہے. اس لیے یہ جواب آپ کا غلط ہوا. آخری تصویر دکھائیے 5 سیکنڈ میں. 5 سیکنڈ. جی طاہر القادری. طاہر القادری صاحب, میں اپنے کامنٹس چینل میں نہیں ریزرو رکھیں. بالکل ٹھیک ہے جواب. زبردست, تالیاں بجائیے گا بھائی. طاہر القادری صاحب سے سیاست کے حوالے سے اور ان کے طرز سیاست پہ سب اختلاف کر سکتے ہیں, میرا اپنا بھی ہے ایک اختلاف, لیکن بڑی صاحب مطالعہ شخصیت, ان کی جو تصانیف ہیں اور پھر یہ دہشت گردی اور اس حوالے سے بڑا دو ٹوک ان کا موقف ہے, وہ بہرحال اس کا تو میں بڑا معترف ہوں. سیاسی حوالے سے بہرحال ان سے اختلاف کی گنجائش موجود ہے, علمی حوالے سے بھی موجود ہے, میں نے صرف اپنی رائے دی. چلیں جناب, دوسرا راؤنڈ ختم ہو گیا. آپ دونوں بہت قریب ہیں ایک دوسرے کے. 30 سیکنڈ ہوں گے تینوں کے پاس. پہلے 30 سیکنڈ ہے آپ کے, یعنی کہ آپ کی لا تعلقی. پھر سے شروع, کوئی تعلق نہیں آپ کا اگلے 30 سیکنڈ کا. سر ذرا تیز کھیلیے گا, کوشش کیجیے گا. میں سوال کروں گا اور آپ نے جواب دینا ہے. صحیح جواب پہ 10 نمبرز کا اضافہ, غلط جواب پہ کوئی نیگیٹو مارکنگ نہیں ہوگی. 30 سیکنڈ بعد میں خاموش ہو جاؤں گا, پلیز کاؤنٹر دکھائیے گا, اور اس میں بزر وزر کا کوئی چکر نہیں. ٹھیک ہے سر؟ کسی بھی سوال میں کوئی کنفیوژن ہوگا, میں کہوں گا چھوڑ دیجئے, تو بس چھوڑ دیجئے گا اس کو. وہ سوال ہم بعد میں دوبارہ کر لیں گے, اس کا آپ کو الگ سے ٹائم دے دیں گے. کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. تقریباً ہر سوال کے جواب میں آپشنز بھی ہیں, اور یہ میں نے سوالات تھوڑے سے پھر سے گٹ مٹ بھی کر دیے, تو تھوڑا سا لگ بھی ہے کہ آسان سوال آتا ہے آپ پر یا مشکل. آپ کے 30 سیکنڈز کا سر وقت شروع ہوتا ہے اب. کوپن ہیگن نیدرلینڈز کا دارالحکومت ہے یا ڈنمارک کا؟ ڈنمارک. ٹھیک. قرآن میں کتنے آسمانوں کا ذکر ہوا ہے, 7 یا 5؟ 5. غلط. مارچ 1927 میں تجاویز دہلی سر سید نے پیش کیا, قائد اعظم نے؟ سر سید. غلط. پاکستان کے کس وزیر اعظم کا انتقال بیروت میں ہوا, لیاقت علی خان, حسین شہید سہروردی؟ حسین شہید سہروردی. ٹھیک. پنجاب کے پہلے مسلمان گورنر قدرت اللہ شہاب تھے یا سردار عبدالرب نشتر؟ سردار عبدالرب نشتر. ٹھیک. گڈو بیراج کا افتتاح بے نظیر صاحبہ نے کیا یا ایوب خان صاحب نے کیا؟ ایوب خان. بالکل ٹھیک ہے آپ کا جواب. لیکن ذرا معاملہ پہلے سے گڑبڑ تھا. یہ راؤنڈ تو اچھا کے لیے, اس راؤنڈ میں کے لیے تالیاں بجاتے ہیں بھائی ان کے لیے. بظاہر ایسا لگتا ہے کہ مقابلہ آپ دونوں میں ہے, جیت سکتے ہیں بھی, لیکن لگتا ہے کہ آپ دونوں میں ہے. پارٹیسپینٹ بی, اگلے 30 سیکنڈ آپ کے, اور آپ کا وقت شروع ہوتا
ہے اب. بیعت عقبہ اولا میں 12 افراد شریک تھے یا 100؟ 12. ٹھیک. کیمرے کا اصول سب سے پہلے خوارزمی نے دیا یا ابن الحسم نے؟ ابن الحسم. ٹھیک. خیبر پختونخوا کے کس شہر کا پرانا نام برشپور تھا؟ مردان کے پشاور؟ مردان. غلط. پاک پتن کس دریا کے کنارے ہے؟ ستلج یا راوی؟ سکھر. ٹھیک. غزوہ بدر کس اسلامی مہینے میں ہوا؟ رمضان. ٹھیک. لیاقت علی خان اور قائد اعظم کی پہلی ملاقات 1928 میں ہوئی یا 1935 میں؟ 1928. بالکل ٹھیک. اوکے جناب آپ اطمینان سے کھیلے لیکن اچھا کھیلے. تھوڑا ایک 2 سیکنڈ لیے ہر سوال سوچنے کا, لیکن اس سے ہوا کہ زیادہ سوالات غلطی کا امکان کم ہو گیا. صحیح ہو گئے. تو اب مقابلہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. ان کا ایک پلس پوائنٹ یہ تھا کہ انہوں نے صحیح سوالات زیادہ دیے, لیکن نیگیٹو پوائنٹ یہ تھا کہ انہوں نے ذرا سوچا تو سوالات کم کیے میں نے, لیکن یہ اسٹریٹجی اکثر لوگوں کے لیے بہت اچھی ثابت ہوتی ہے. تو اب جناب کیوں موبائل کی بائک یا آپ لے کر جائیں گے یا آپ؟ اگلے 30 سیکنڈ میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. آپ کے 30 سیکنڈز کا آغاز ہوتا ہے اب. معاہدہ حدیبیہ حضرت ابوذر غفاری نے تحریر کیا یا حضرت علی نے؟ حضرت علی. ٹھیک. حضرت محمد کی وفات پر آپ کو کفن حضرت سلمان نے دیا حضرت علی نے؟ حضرت علی. ٹھیک. آلات جراحی کے لیے سیالکوٹ مشہور ہے یا لاہور؟ لاہور. غلط. سجی سندھ کی مشہور ہے یا بلوچستان کی؟ سندھ. غلط. پاکستانی بحریہ میں شامل ہونے والی پہلی آبدوز غازی تھی یا العباس؟ غازی. ٹھیک. پہلا چیمپئنز ٹرافی کس نے جیتا تھا, پاکستان یا بھارت ہاکی کا؟ بھارت. غلط. حج کرنا زندگی میں کتنی مرتبہ فرض ہے؟ 2. غلط. اتنے آسان جوابات. حالانکہ مجھے لگ رہا تھا کہ لک نے آپ کا ساتھ دے دیا ہے, کیونکہ آسان سوالات آپ کو زیادہ آ گئے تھے. بہت ہی سجی بلوچستان کی مشہور ڈش ہے, آلات جراحی کون نہیں جانتا. سیالکوٹ کے. اور حج کرنا تو ہم زندگی بھر سنتے ہو کہ ایک مرتبہ فرض ہے. یہ 3 جوابات اگر آپ صحیح دیتے تو جناب آپ مقابلہ جیت جاتے ہیں. اب یہ کہ برابر ہیں آپ دونوں, ظاہر ہے. تو اب ہم دیکھتے ہیں برابر اس اعتبار سے کہ آپ دونوں برابر میں کھڑے ہوئے ہیں, لیکن ویسے آپ مقابلہ جیت گئے ہیں. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. کیوں موبائل کی بائک آپ اپنے ساتھ لے کر جائیں گے. رضوان صاحب کا بہت شکریہ, حسن بھائی تھینک یو ویری مچ, فرقان بھائی بہت بہت شکریہ. بھرپور تالیوں میں ذرا تینوں کو رخصت کیجیے. چھوٹا سا بریک اور پھر ہم اپنے چھوٹے ساتھیوں کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا, کیسے تجھ سے کروں سامنا.